السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ حضرات کے سامنے ایک نام گنگنانا چاہتا ہوں جس کے پہلے لفظ میں کہا جاتا ہے مصطفیٰ آپ ہے، مجتبیٰ آپ ہے، کیونکہ اس پہ آپ لوگوں کو، اس پہ ہمارا عقیدہ ہے کہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ حضرات بھی میرا ساتھ دیں گے، پڑھیں. مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، اے نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، خدا کی قسم آپ ہے ہادی کل، خدا کی قسم، خلق ہے کاروا رہنما آپ ہے، مصطفیٰ آپ ہے، مجتبیٰ آپ ہے، مصطفیٰ آپ ہے، مجتبیٰ، اے نبی خاتم الانبیاء آپ ہے، مصطفیٰ آپ ہے، چشم پینا گر ہے تو پھر دیکھ لو، چشم پینا گر ہے تو پھر دیکھ لو، سب سے مل کر بھی سب سے جدا آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، اے نبی خاتم المرسلین آپ ہیں، انبیاء آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، اپنا نہ کوئی نبی حشر تک، اپنا نہ کوئی نبی حشر تک، حشر تک خلق کے پیشوا آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، اے نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ضرور سنیں. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اللہ تعالیٰ کے دین کو ہر جگہ تک پھیلایا. کتنی تکلیفیں مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اٹھائی. تو شاعر یہاں کہتا ہے کہ او دکھ اٹھائے ہیں کیا کیا خدا کے لیے، او دکھ اٹھائے ہیں کیا کیا خدا کے لیے، بے خدا آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، اے نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں، مصطفیٰ آپ ہیں، مجتبیٰ آپ ہیں، نقطے نقطے میں جا
جل وانما آپ ہے مصطفیٰ آپ ہے مصطفیٰ آپ ہے مصطفیٰ آپ ہے مصطفیٰ آپ ہے اے نبی خاتم الانبیاء آپ ہے مصطفیٰ